ومن يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. تم میں کا جو کوئی میرے بعد زندہ رہے گا وہ امت میں بہت سارے اختلافات دیکھے گا. فعلیکم بسنتی, ان اختلافات کے دور میں سنو, فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدین من بعدی, میرے طریقے سے چمٹ جانا اور میرے بعد جو ہدایت یافتہ راہ راست پر جو خلفاء راشدین ہیں ان کے طریقے پر لگ جانا. وَإِيَّاكُمْ مُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, یہ صلاتِ قوسیہ کیا نبی نے پڑھی؟ اس بات کی بدعت. وَإِيَّاكُمْ مُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, خبردار خبردار دین میں نئی نئی چیزیں نکالنے سے بچو. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, دین کے نام پر ہر نئی چیز بدعت. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, اور ہر بدعت گمراہی ہے. وکل ضلالۃ فی النار, یہ صلاۃ غوثیہ کفریہ بدعت ہوگا. ظاہر بات ہے کہ مجھے پتہ نہیں یہ صلاۃ غوثیہ ہے کیا, کیا کرتے ہیں اسے, ظاہر بات ہے بدعت تو ہے ہی. اب اس میں کفر کس حد تک ہے,